اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے پیارے بھائیو اور بہنو السلام علیکم. میں ہوں آپ کا میزبان مراد علی شاہ. میں اپنے پروگرام میں آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں. پروگرام دیکھنے کا سبسکرائب کرنے کا شکریہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج ہم بنائیں گے لاہور کی مشہور ڈش چکن بٹ کڑھائی. جیسے ہمارے پشاور کا چرسی کڑھائی مشہور ہے ویسے بٹ کڑھائی. یہ چکن ایک کلو اور یہ اس کے باقی مسالے ہلدی پاؤڈر مرچی پاؤڈر گرم مسالہ کٹی ہوئی مرچی دھنیا پاؤڈر زیرا پاؤڈر پیاز ٹماٹر ہری مرچی دہی لہسن ادرک نمک ان سب چیزوں کو ملاتے ہیں لاہوری بٹ کڑھائی بناتے ہیں. دکھاتے ہیں آپ کو. یہ پانی ہم نے رکھ دیا گرم ہو گیا. دھوئیں گے چکن کو. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دھوئیں گے ایک سے دو منٹ اس کو. چکن صاف ہو گئے نکالتے ہیں باہر. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اس کو نکالتے ہیں باہر تازہ پانی سے دھوتے ہیں. آپ بھی دھویا کریں. گرم پانی کے دھونے سے خون اور جو باقی جراثیم ہیں سب کے سب ختم ہو جاتے ہیں. ماشاء اللہ آپ چکن کا کلر دیکھیں. دھوتے ہیں اس کو تازہ پانی سے. گھی رکھا ہوا تھا ڈالتے ہیں پیاز. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ملائیں گے. ڈالتے ہیں چکن. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ساتھ میں ہلکا سا پانی ڈالیں گے. ٹماٹر ڈالتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. نمک حسب ذائقہ. رکھیں گے ہلکی آنچ پہ اور ڈھکن رکھتے ہیں تقریباً دس منٹ کے لیے. دس منٹ کے بعد دیکھتے ہیں. جی دس منٹ ہو گئے تھے ڈھکن رکھے ہوئے. ہٹا کے دیکھتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ماشاء اللہ پانی سوکھ گیا. دیکھتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ٹیم پہ ڈالیں گے دہی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ملاتے ہیں. دس منٹ کے لیے ڈھکن رکھتے ہیں. دکھاتے ہیں آپ کو. دس منٹ پہلے ہم نے اس میں دہی ڈالا ہوا تھا اور دہی نے بھی پانی سکھا دیا. ٹیم پہ ڈالیں گے لہسن ادرک. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ملائیں گے ساتھ میں. ڈالیں گے مسالے. چولہے کو کم کریں گے. چولہا کم کیا. ڈالتے ہیں مسالے. یہ تقریباً ایک چٹکی ہلدی پاؤڈر. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آدھے چمچ سے کم مرچی پاؤڈر. ایک چٹکی گرم مسالہ. دھنیا پاؤڈر زیرا پاؤڈر آدھا چمچ کوٹی ہوئی مرچی. ملاتے ہیں سب چیزوں کو. بسم اللہ الرحمن الرحیم.
चम्मच डालेंगे हरी मिर्ची, चूल्हा कम करेंगे बिल्कुल बारीक, काली मिर्ची देंगे हल्का सा, बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, और 5 मिनट के लिए दम पे रखते हैं, दिखाते हैं आपको। ये 5 मिनट हमने इसको दम दिया, हटा के देखते हैं, बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, अल्हम्दुलिल्लाह लाहौरी चिकन बट कढ़ाई बन गई, मिला के देखते हैं, बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, करते हैं डिश आउट, डालते हैं प्लेट में, बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, टाइम पे डालेंगे अदरक, बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, कीरा रखेंगे, टमाटर रखेंगे, रखेंगे टमाटर वाला फूल, अल्हम्दुलिल्लाह लाहौरी चिकन बट कढ़ाई बन गई। आप भी बने इसी तरीके से, इसी मसालों में, इंशाल्लाह आपकी लाहौरी बट कढ़ाई लाजवाब होगी, अल्लाह आपका नसीब करे प्रोग्राम देखने का। शुक्रिया, हमारे प्रोग्राम का टाइम यहीं तक था, अभी हम आपसे चाहेंगे इजाज़त। अपना ख्याल रखे, अपने पड़ोस का ख्याल रखे, अपने बुज़ुर्गों और बच्चों का ख्याल रखे, और हमें अपने दुआओं में याद रखे। अल्लाह हाफिज़, शुक्रिया।